أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بوئی ٹو کوالا روڈ میں خوش آمدید تمام دیکھنے سننے والے بھائیوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تو بوئی ٹو کوالا روڈ کے تازہ ترین اپڈیٹس آپ ویڈیو کی صورت میں دیکھ سکتے ہیں اور اس ٹائم جو ہے آج ڈیزل وغیرہ جو ہے کافی لیٹ پہنچا ہے اور آج جمعرات ہے چونکہ اور آدھا گھنٹہ ایک گھنٹہ کام کریں گے آپریٹر کہہ رہا تھا اور اس کے بعد جو ہے چھٹی کریں گے اور انشاءاللہ تعالی ہفتے سے جہاں پہ جو ہے دوبارہ کام شروع ہو جائے گا اور باقی اس ٹائم جو ہم موجود ہیں بالکل یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ نڑیاٹ آستانہ عالیہ حاجی آصف نقشبندی صاحب کے گھر کے بالکل سامنے اور یہ ایریا ہے دوتے کا اور یو سی پٹن کلاں اور محلہ دوتہ بالکل اس کی حدود میں داخل ہو چکے ہیں اور یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سینٹر لائن یہ جو ہے کافی اچھی یہ جہاں پہ کام ہو رہا ہے تو یہاں سے کافی میدانی یہ جگہ ہے اور ماشاءاللہ جو ہے بہترین یہاں سے روڈ نکل رہی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کافی جگہ سے جو خدشات ہیں چڑھائی کے وہ بدستور قائم ہیں لیکن بیڈ کٹنگ کے بعد جو ہے انشاءاللہ یہ روڈ اپنی صحیح سمت میں اور صحیح جو ہے لیول سے جائے گی اور کیونکہ اس ٹائم جو ہے کٹنگ ہو رہی ہے صرف سینٹر لائن کی تو اس کے بعد جب تک حتمی جو چیز ہے وہ بعد میں پتہ چلے گی جب یہ کٹنگ ان کی سینٹر لائن کی پوری ہو جائے گی اور یہاں سے دیکھ سکتے ہیں آپ کے یہ کافی جو ہے روڈ پہ کافی چڑھائی ہے نظر آ رہی ہے باقاعدہ اگر یہاں سے ہم کھڑے ہو کے دیکھتے ہیں سلول اور یہاں کا جو وایا ہے تو بالکل یہاں سے کافی آگے سے سلائڈ بھی ہے جگہ اور پتھر وغیرہ رکھے ہوئے انہوں نے اور یہ جس طرح دیکھیں وقفے وقفے سے یہاں پہ سلائڈ کے سلسلہ بھی جاری ہے اور انشاءاللہ تعالی مزید آپ کو اس روڈ کے حوالے سے اپڈیٹ دیتے رہیں گے اپنا خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا انشاءاللہ تعالی اتوار والے دن جو ہے لائیو ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے بہت شکریہ اللہ نگہبان